آخر میں مرد دارہ خاتون جن کی عظیم ترین خدمات ہیں کربلا ہے کہ اس تاریخ عظیم میں جنہیں ہم اور آپ جناب اپنے ارباب کے نام سے یاد کرتے ہیں، ان کے سلسلے میں سواری کے طور کے اوپر اپنے نوجوانوں کے لیے کچھ باتیں پیش کروں گا، کیونکہ وہ لوگ الحمد للہ بہتر جانتے ہیں، پھر ان شاء اللہ یہ ہماری آج کی گفتگو کا خلاصہ ہے اور پھر مسائل آپ کے ذہن تمام اگر جمانا ہے تو سب مل کے اور سروارے
काफी चीजें यहाँ हुसैन पाक करती थी, जिसमें से हिरन भी है, घोड़े भी हैं, एक शेर भी पाल रखा था इमाम हुसैन ने। तब मामला ही अलग है इमाम हुसैन के सलावत में लिखी हुआ था, कोई बात नहीं, क्योंकि पर तबीयत करते हैं उसमें बहुत से सपोर्ट
جناب انہوں نے کیا ہے ان کا نام حضرت حجت الاسلام کا مسلم نام ہے خیرادی ہے حضرت علیہ گرامی پڑھتا انہوں نے آدھا گھنٹہ پون گھنٹہ قرآن کو اوپر تقریر کی اور فوراً ترجمہ بھی ہو رہا تھا تو اس میں سے کھڑے تو بولا کیا کہنا اردو میں بولا تو فوراً ترجمہ کیا کہنا آپ نے بہت شاندار تقریر کی مگر افسوس کیا شیاں ہیں بہترین تقریر کی مگر افسوس کیا شیعہ ہے کیا مطلب کہ بس افسوس کیونکہ یہ مدنی فرقہ صحیح نہیں ہے یہ فرقہ ناجی نہیں ہے یہ فرقہ کامیاب نہیں ہے میرے استاد محترم بھی کم نہیں کہا ایک منٹ کے اندر میں اگر اپنا فرقہ ثابت نہیں کروں گا تو ہم اعلان کر دیں گے کہ ہم پاکستان سے سنی ہونے وہاں پر جا رہے ہیں اب سب کی آنکھ کھڑی ہوئے پروفیسر لوگ ہیں ٹائم کتنا دیا انہوں نے ایک منٹ کا ایک منٹ سے دو منٹ کے اندر میں ہم اپنے فرقے کو ثابت کریں گے کہ میرا فرقہ صحیح ہے کہ چونکہ جب اس نے اوپن سوال کر دیا ہے تو پھر جواب بھی اوپن ہونا چاہیے پھر مرتبہ کہا کہ چلو میرا دو منٹ شروع ہوتا ہے آپ کہا ہم جس کو مانتے ہیں وہ پہلی سنچری میں ہیں ہم جس کو جس سے فکر لیتے ہیں جو ہمارا فکر کا مانتا ہے تمام مسئلہ جو ہے فکر کے اوپر چلتا ہے نا مسئلے مسائل کے اوپر چلتا ہے وضو ہے نماز ہے تمام اس کے ارکان ہیں جو ہم مسئلے مسائل فکر سے لیتے ہیں اس کے تمام لیڈران سب کے سب پہلے سنچری میں ہیں یعنی پہلے ہجری سے ہیں دس ہجری میں بھی ہیں بیس ہجری میں بھی ہیں اور جس کو آپ مانتے ہیں وہ دوسری سینچری میں ہے ڈیڑھ سو دو سو سال کے بعد پیدا ہوئے ہیں ہم جن کو مانتے ہیں جن کے لیے قرآن مجید نے کہا وجو طاہرکم احسن وجو طاہرکم وہ ایسے ہیں جو خود بھی پاک ہیں دوسرے کو بھی پاک کرتے ہیں السابقون السابقون اولئک
تو چھوٹا سا میں مولے کہنا کردار کر لو حکم رسول کے اوپر. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ کیا پہلے بیت اہل بیت کرتے رہتے ہیں, کیا اہل بیت کرتے رہتے ہیں. اہل بیت میں تو ازواج بھی ہیں. بڑا پیپر میں چلنا تھا ابھی, دیکھا تھا میں نے جناب اہل بیت میں واٹس ایپ کے ذرا چلا تھا, اہل بیت میں ازواج بھی تو ہیں. صرف پنڈت نے بات چھوڑی ہے, ازواج بھی ہیں. اگر کوئی ہمارے نوجوان سے بارہ اللہ علیہ کا بچہ بزرگان جنا بہتر جانتے ہیں, اگر ہمارے نوجوان سے کوئی یہ کہے تو پھر جواب بھی ہونا چاہیے نا جناب. ایک تحفے کے طور پہ وہ یہ دے کہ میں جلدی سے جناب آگے بڑھوں گا. دیکھیں گرامر جو ہے اس کا کوئی مذہب نہیں ہوتا دوستو, گرامر کا کوئی مذہب نہیں ہوتا. مثال کے طور شی اگر ہم استعمال کرتے ہیں عورت کے لیے تو ہندو بھی استعمال کریں گے, کرسچن بھی استعمال کریں گے, بدھسٹ بھی استعمال کریں گے. ہی اگر مرد کے لیے استعمال کرتے ہیں ہم تو جتنے بھی لوگ ہیں سب کے سب, چونکہ اس کا کوئی مذہب نہیں ہوتا. اسی طریقے سے آدمی گرامر ہے دوستوں, گرامر کا کوئی مذہب نہیں ہوتا, اس کا ایک قانون ہے. کیا قانون ہے؟ کا قانون یہ ہے کہ اگر مخاطب میں مرد زیادہ ہوئے تو جو ورب استعمال کریں گے وہ میل والا ہونا چاہیے. اگر مخاطب میں مذکر زیادہ ہیں, مرد زیادہ ہیں, تو پھر جو ہم ورب استعمال کریں گے وہ ورب بھی مذکر والا ہونا چاہیے. اور اگر مؤنث زیادہ ہیں, اگر فیمیل زیادہ ہیں, تو جو ہم ورب استعمال کریں گے ورب بھی فیمیل والا مؤنث ہونا چاہیے. یہ عربی کا قانون ہے, یہ کسی مذہب کا حساب کتاب اس میں نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہم کہتے ہیں اہل بیت میں کتنے مرد ہیں؟ چار. عورت کتنی ہے؟ ایک. پنجتن پاک آج کے حساب سے کم 9 بیویاں ہیں رسول اللہ کی, زیادہ کی بھی روایت ہے, کم سے کم 9 بیویاں ہیں. 9 بیوی اور ایک فاطمہ زہرا, کتنے ہو گئے؟ 10. تو مرد کتنے ہیں؟ 4. عورتیں کتنی ہیں؟ 5. عورتیں کتنی ہیں؟ 10. اگر بطور آپ کے اہل بیت میں ازواج داخل ہیں تو عربی گرامر کے اعتبار سے جو ٹوٹل قرآن مجید گرامر کے اندر ہے, اللہ کے اوپر واجب تھا کہ آئے تطہیر میں جتنے بھی ورب استعمال ہوتے وہ سب کے سب فیمیل والے ہوتے. معرفت میں زیادہ ہوا ہوگا, ہوا ہے مومنین؟ ہوا ہے.
اگر عمر ایک صلوات کو بھیجے جانتے میں نے اتنا اثر کیا تاکہ فرشتوں کے سامنے مجھے بولنا نہ پڑے، لیکن مووی تو سن لیجیے گا، مووی دیکھنے کا ہمارا استعمال ہوا ہے، ایک اور سال انگریزا نکلے گا، یہ جھگڑے مان کی روایت ہے،
حج کے کرنے کے ثواب کے برابر ہے. وہ کون سا پتھر ہے؟ جس کو کہتے ہیں دمر نجف. جب وہ کہہ رہے نہیں نکلا, بعد میں نکلا, یہی تو معجزات میں سے ہے. تو دمر نجف ہاتھوں میں ہونا چاہیے, یہ علامات مومن میں سے ہے, حقیق ہونا چاہیے. اور یہ پتھر مولا کے قدم مبارک سے نکلا ہوا ہے, اس کی بہت فوائد ہے. دیکھیں کہ حج کا ثواب اس سے آسان ہو کیا ہو سکتا ہے دوستو. ایک پتھر مولا کائنات پہنتے تھے, جو جنگ کے زمانے پہنتے تھے, وہ ہر وقت پہنتے تھے. بڑا گرم پتھر ہے, وہ واحد پتھر ہے جس میں چھ طرف دعا لکھی جاتی ہے, اس کو کہتے ہیں حدیث دینی. ہم نے دیکھا اکثر بیشتر امام خمینی اس کو ہر وقت پہنتے تھے, کیونکہ ہر وقت وہ بیٹھے تھے, ہوا کرتے تھے. تو حدیث سینی یہاں ملے نہیں تو الحمد للہ بہت سے لوگ ایران عراق کی زیارت پہ جانے والے ہیں, وہاں سولیمن جنرل ہے, کالے رنگ کا پتھر ہوتا ہے. مگر اس کے لیے شرط یہ ہے کہ مومنین کو یہ پتہ چلے, اس کے فوائد غیر مومنین کو مت بتائیے. یہ تحفہ آئین معصومین کا مومنین کے لیے ہے, غیر مومنین تک اس کے فوائد نہ پہنچے. جب بھی کبھی کسی اہم مرحلے کے اوپر آپ نکل رہے ہو اپنے گھر سے, یہ پتھر آپ کے پاس ہونا چاہیے, اور جس وقت آپ پہنے رہے اس وقت وضو میں رہنا چاہیے. جس وقت کام ختم ہو جائے آپ اس کو گھر میں جناب رکھ لیجیے, پھر جب کبھی نکلنے والے ہوں تب بھی جناب اس کو آپ پہنے, کوئی بھی گھر میں استعمال کر لیجیے. گرم پتھر ہے یہ. جب مولا کہنا جل میں جاتے تھے خیبر و خندق کو حد میں, تب اس وقت ان کی انگلی میں یہ حدیث سینی جناب والا آ جاتا تھا. ایسا اگر وہ بلند نہ ہوئی, اور اگر وہ بلند ہوئی
جزیرے برمودا وغیرہ وغیرہ، سمجھیے جو آپ ہیں کانٹیننٹ، یہ مثال کے طور پر افریقہ کانٹیننٹ یا یہ سمجھ لیجیے کہ ایک بڑا جزیرہ ہے. امام نے کیا فرمایا کہ پانی میں چلا جائے گا، اگر وہ بلند نہیں ہوں گے تو پانی میں چلا جائے گا. تو اس کا مطلب ان کا بلند ہونا ضروری تھا. امام نے کیا فرمایا، ان کے لفظ کے اوپر غور فرمائیے، میرے اولاد کی اولاد، میرے فرزند کے فرزند کھڑے ہوں گے، جگہ کا نام بتایا قم سے. قم کے سلسلے میں جو ایک جملہ جناب والا بیان کرتا ہوا چلوں، اس کے بعد میں شخصیت بتا دوں. کائنات پہ قم مقدس ایک ایسی اہم ترین جگہ ہے، امام کے ظہور کے بعد 100% جہاں کے لوگ امام کے پاس پہنچیں گے وہ قم مقدس ہے. بڑی امپورٹنٹ بات میں نے کہہ دی جناب، کہیں پر 5% جائیں گے، کہیں پر 10% جائیں گے، کہیں پر مثال کے طور کے اوپر 20% جائیں گے، کہیں 50، کہیں 60، اور کہیں ایک واحد ایک شہر ہے کہ جہاں سے 100% لوگ امام کی خدمت میں پہنچ جائیں گے، اس شہر کا نام قم مقدس ہے. قم مقدس وہ شہر ہے کہ جس میں آشیانے اہل البیت ہیں. چھٹے امام ارشاد فرماتے ہیں، اشعنا اہل البیت فی قم، سب کا حرم الگ الگ ہے. مولا علی نجف پہ ہوتے ہیں، مثال کے امام حسین کربلا پہ ہوتے ہیں، چوتھے امام صاحب کے طور پر بکری بولتے ہیں، مگر ہم سب اہل البیت قم میں آ کے رہتے ہیں. بہت امپورٹنٹ بات ہے، ہم سب اہل البیت قم میں آ کے رہتے ہیں. ایک منافق جو قم میں جائے گا تو اس کا دل بے چین ہونے لگے گا، مومن میں جائے گا اس کا دل جائے گا زیادہ سے زیادہ قم میں رہیں. یہ مومن کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے. اور الحمدللہ 10 سال میں قم مقدس پتا میں نے دیکھا اپنی آنکھوں سے، کوئی اگر منافق پہنچ جاتا تو چھٹے امام نے فرمایا آخری دور میں جب فتنہ ہو جائے چاروں طرف قتل و غارت اور خون ریزی اور تمام معاملہ وغیرہ ہو جائے، اگر چاہتے ہو سیف ہونا بچنا تو قم میں جا کے بچ جانا، چونکہ قم میں کچھ فرشتوں کو اللہ نے موقول رکھا ہے کہ وہ تمام مصیبتوں سے محفوظ رکھتے ہیں اہل قم کو. قم جو ہے وہ آشیانہ اہل البیت ہے، اس زمین کے اوپر ایک خوشبو آتی ہے دوستو، میں نے خود احساس کیا ہے، ایک خوشبو رہتی ہے ہر بات کیونکہ آشیانے اپنی بیت ہے. قم کے رہنے والوں کے لیے یہ ہے کہ یہ شرف بہت امپورٹنٹ شرف ہے کہ جب وہ دفن کیے جاتے ہیں تو قبر میں حساب کتاب ہوتا بس ہوا، اس کے بعد ڈائریکٹ وہ بہشت کے لیے روانہ ہو جاتے ہیں. یعنی وہ بہت سے چیک پوسٹ سے نکل جاتے ہیں، سیف ہو جاتے ہیں، وہ بہشت کے لیے روانہ ہو جاتے ہیں. یہ قم میں دفن ہونے والوں کو یہ بگیسٹ اپرچونیٹی ملتی ہے کہ وہ ماشاء اللہ سے وہ شارٹ کٹ ہو کر اپنے منازل کو طے کر لیتے ہیں. ایک حدیث میں آیا، وہ حدیث بھی بیان کر دوں، لولا القمیون لولا القمیون لہدمت الدین، اگر قمی نہ ہوتے دین منہدم ہو جاتا. لہدمت الدین، دین منہدم ہو جاتا، دین چکنا چور ہو جاتا. بہت بڑی بات ہے یہ ہمیں معصومی سے. اس حدیث کو اگر ایک مرتبہ آپ ذرا غور کریں کہ وہ جو سید کے سلسلے میں امام ارشاد فرما رہے ہیں وہ سید کے لیے کیا کہہ رہے ہیں، یہ حدیث کو دیکھیے، اس سید کو دیکھیے. اگر وہ نہیں اٹھیں گے تو یہ ہو سکتا ہے یہ پورے کا پورا پورے عرض پانی میں چلا جائے. عزیزہ نے کہا رامی کون اٹھا قوم سے، حضرت آیت اللہ العظمیٰ روح اللہ المسوی الخمینی، صلوات بھیجے ان کے لیے. میں
बात
کے ایٹموسفیئر اور آج کا جو معاملہ ہے اس کے ساتھ انشاءاللہ جڑے گا. اس میں جو مومنین آج ہیں, میری گزارش ہے جو کل ضرور ہیں, کل کی مثال کے طور کے اوپر ایک یہ پورا معاملہ آدھی مجلس آج ہوئی ہے علامات ظہور کے سلسلے سے, اور کل آدھی مجلس کی کمپلیٹ ہوگی. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ تاکہ مثال کے طور پر ہمیں اور آپ کو سمجھ میں آ سکے کہ ہم کتنے قریب آ گئے ہیں ظہور کے, کتنے قریب آ گئے ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ پروردگار عالم ہمیں اور آپ کو توفیق دے کہ اللہ کے لیے کچھ ہم لوگ بھی کچھ نہ کچھ کر سکے اور ان کے فوجوں میں شامل ہو سکے. اس دعا کو قبول ہونے کے لیے ایک بابا سے بڑا صلوات پڑھیں. اللہ گرامی, تیسرا ہمارا جو گفتگو کا پیراگراف ہے جس کے سلسلے میں کل ہمارے پاس وقت کم بچے گا اور آج بھی وقت کم ہے, مگر معذرت کے ساتھ 9:10 پر ہم بیٹھے تھے, تو لہٰذا میرے پاس 10 منٹ اور ٹائم ہے. ہو سکتا ہے 5-8 منٹ میں اور آپ کا سوال کر لوں گی, اگر اجازت ہو تو سلاوات اور بھی دیجیے. یہ جو جناب ام رباب ہیں اور یہ جو ہے ام فروا, یہ دونوں سگی بہنیں ہیں اور یہ یمن سے آئی تھی. ان کے والد محترم بہت بڑے شاعر تھے اور بڑے ریچ اور ماشاءاللہ سے ثروت مند تھے. جب وہ وہاں سے آئے اور اس زمانے میں علماء تھے اور ماشاءاللہ سے مولا کے چاہنے والے تھے, یہ شیعہ تھے. جب ایک مرتبہ مدینے آئے, آنے کے بعد مولا کائنات سے ملے, تب مولا میری عمر ہو چکی ہے, میرے پاس 2 لڑکی ہے, میں چاہتا ہوں کہ کسی شریف خاندان میں ہماری ان 2 بیٹیوں کی شادی ہو. تو مولا نے فوراً رشتہ دیا, تب میں ایک رشتہ اپنے بڑے بیٹے حسن سے لیتا ہوں اور دوسرا رشتہ اپنے چھوٹے بیٹے حسین سے لیتا ہوں. تو جناب ام فروا کی شادی امام حسن مجتبی سے ہوئی اور جناب ام رباب کی شادی جناب امام حسین علیہ السلام سے ہوئی. صلوات پڑھیں. عزیزان گرامی, جب یہ شادی ہوئی تو چونکہ خود بھی والد محترم ان کے شاعر تھے, تو یہ خود بھی جنس میں تھا جناب ام رباب کی شاعرہ تھی. امام حسین سے جو گفتگو ہوتی تھی جناب رباب کی, وہ نثر میں گفتگو کم کیا کرتے تھے. امام حسین جناب رباب اکثر بیشتر شعر شاعری میں گفتگو کرتے تھے. ان کے شعر کا ترجمہ مفہوم آپ نوجوانوں کی جلدی جی میں پیش کروں. کہا کہ اس گھر میں مجھے اچھا نہیں لگتا. امام حسین کہتے ہیں, لا احب, میں دوست نہیں رکھتا, فی بیت اس گھر میں یہ خلو جو خالی ہو, کس سے خالی ہو, من السکینہ والرواء. ہم وہ گھر میں پسند نہیں کرتے رہنا جس گھر میں سکینہ اور رواء موجود نہ ہو. اور میں اتنا چاہتا ہوں جناب سکینہ اور رواء کو امام حسین جتنی شخص دوسرے شعر میں کہتے ہیں, جو کچھ میرے پاس ہے میں دل چاہتا ہے سب کچھ قربان کر دوں ان دونوں کے اوپر. اتنا چاہتے تھے امام حسین. اور دونوں میں گفتگو شاعرانہ انداز میں ہوتی تھی. اور پھر ایک مرتبہ بہترین قسم کا محل بنوایا, کیونکہ بڑے سرمایہ دار تھے ان کے والد محترم. اس کے بعد پھر وہ مدینے میں خود کی جناب رہ گئے. ادھر سے کربلا کے لیے ام فروا کے طرف سے ایک عظیم ترین تحفہ جو جناب قاسم کا ہے, آج ان کے سلسلے میں انشاءاللہ گفتگو بھی کریں گے شہادت کے سلسلے سے. اور دوسرا تحفہ ادھر سے جناب رباب کا ہے کربلا کے سلسلے میں. کربلا کے سلسلے میں جو دو تحفہ ہے, یہ دونوں عظیم تحفہ ہے. ایک فاتح کربلا بن گیا اور ایک فاتح شام بن گئی.
تو کسی نے پوچھا کہ کیا کہا؟ کہا میں نے کہا بیٹا لیزدر کل کوئی یہ نہ کہے کہ دودھ کی تاثیر تھی. کہ دو کام کرنا بیٹا, تم بھی حیدر کرار کے پوتے ہو, حسین کے لب سے جگر ہو, تیر کو دیکھنا کدھر آ رہا ہے, کوشش یہ کرنا تمہارا بابا زخمی نہ ہو. جب تیر لگا ہے اور امام حسین کی طرف سے بازو میں لگا ہے, پھر مرتبہ روایت میں کہا ابھی اصغر نے ایک مرتبہ خیمے کی طرف دیکھ کے مسلمان بے زبانی نے کہا تھا اما کیا کر رہا ہوں تیر بڑا ہے. جناب عمر کلثوم اور جناب زینب آگے بڑھیں کہ ہم بھابھی جان کی پشت دیں گے.
अब जैसे वास्ते
کائنات کے عجیب ستارے ہیں، اگر ان کے اوپر حملہ کرنا چاہتے ہو، قبضہ کرنا چاہتے ہو تو سب مل کے حملہ کرو۔ اب ذرا سوچے، چاروں طرف سے فوجوں نے گھیرا، چاروں طرف سے فوجوں نے گھیرا، ہزاروں کی تعداد ہے، یا 30,000 ہے، یا 3,00,000 ہے، یا 9,00,000 ہے فوج، اور ایک 3 دن کا بھوکا اور پیاسا شیر ہے۔ بہت دیر تک لڑتا رہا، ایک مرتبہ دور سے ایک نیزا لگا اور ایک برچی لگی، جناب قاسم زمین پر آئے، اتنا کا آمو خدا حافظ، اگر ہو سکے مدد کیجیے حضرت نے۔ جناب قاسم کی اس آواز کو سن کر جناب امام حسین اور جناب عباس دوڑے، تو یہ خبیر جو تھے یہ اس طرف تھے، جناب قاسم بیچ میں تھے، اور یہ جناب عباس امام حسین کو دیکھ کے یہ خبیر لوگ بھاگنے لگے۔ جب بھاگنے لگے تو جناب قاسم زمین پر تھے اور گھوڑوں کی ٹاپے جس پر پڑنے لگے۔ اب جو گھوڑوں کی ٹاپے پڑنے لگے، جیسے جیسے ٹاپ پہ ٹاپ پڑتی تھی، آواز دیتے تھے، چچا جلدی آئیے، چچا جلدی آئیے، چچا جلدی آئیے۔ اتنی اسپیڈ میں امام حسین جا رہے ہیں، اتنی اسپیڈ میں جناب عباس جا رہے ہیں، اور اتنی اسپیڈ میں گھوڑے کی ٹاپے جناب قاسم پر پڑ رہی ہے۔ اللہ اکبر۔ جب جناب امام حسین جناب قاسم کے جسم پر پہنچے تھے، کہا بیٹا قاسم، تیرا چچا تجھ سے بڑا شرمندہ ہے، تیری مدد نہ کر سکا، اپنی رضا بچھائی، بچھانے کے بعد جسم کے ٹکڑے ٹکڑے رکھنا شروع کیا، ادھر سے ادھر سے جسم کے ٹکڑے اٹھایا، رضا پر رکھنا، اور ایک مرتبہ خیمے کے طرف آئے۔ پر دوستو آخری جملہ ہے، جب ایک مرتبہ خیمے کے طرف آئے، قرآن پر پا ہوا، ام فرما نے کہا، بھائی ایک سوال کرنا چاہتی ہو؟ کہا بولیے، کیا سوال ہے؟ کہا جتنے شہید ہوئے ہیں ان سبوں کی لاش لے کر آپ آئے ہیں، مگر میرے بچے کی لاش آپ لے کر نہیں آئے، میرے بچے کا جنازہ کہاں ہے؟ ایک مرتبہ امام حسین نے اس گٹری کو کھولا، اب جیسی گٹری کھلی ہے، پورے خیمے میں قرآن برپا ہوا، قاسم کی لاش کے ٹکڑے۔ بسم الله الرحمن الرحيم، حمدا يجيب المصطفى.